बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। आज की कुछ बहुत ही अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो सेनेट की कुछ नशस्तों पे इलेक्शन है उसका प्रोसेस मुकम्मल हो गया है। पंजाब में सिर्फ एक नशस्त थी, वो मुस्लिम लीग नून के अब्दुल करीम साहब जो हैं उनके हिस्से में आई है। और खैबर पख्तूनख्वा में जो वहाँ की सूबाई हुकूमत है और वहाँ की जो अपोजिशन है उसके दरमियान एक फार्मूला तय पाया था और उसी फार्मूले पे अमल दरामद जो है वो कामयाबी से किया गया है और जिसके नतीजे में जो तवक्को थी उसके ऐन मुताबिक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं उनकी लिस्ट में जो नाम थे वो भी जीत गए और जो अपोजिशन के नाम थे वो भी जीत गए। लेकिन एक सवाल इसमें ये पैदा हुआ है कि जब भी सेनेट का इलेक्शन होता है, ख्वाह वो बाई इलेक्शन हो या वो बड़ा इलेक्शन हो, तो सेनेट के इलेक्शन में लड़ाई झगड़ा ज़रूर होता है और एक सवाल ज़रूर करते हैं लोग कि जी ये जो सेनेट का इलेक्शन होता है इसमें जो वफादारियां तब्दील करने वाले पावरफुल अमीर लोग होते हैं उनको टिकटें मिल जाती हैं। वो एक साल किसी एक पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ते हैं, फिर 3-4 साल बाद किसी दूसरी पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ते हैं। तो ये सेनेट के इलेक्शन में ऐसा क्यों होता है, तो इस पे भी बात करेंगे। और आप जानते हैं कि इसके अलावा आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी पूरी की पूरी जो काबीना है उसको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया गया है आफिया सिद्दीकी साहब के मामले पे जो एक केस की समाअत हो रही थी। तो इस पर हम बाद में बात करेंगे, लेकिन पहले सेनेट के इलेक्शन पे बात करते हैं। और आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इंजीनियर अमीर मुकाम साहब जो कि वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान है, लेकिन इस वक्त वो हमारे साथ मुस्लिम लीग नून के खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई सदर की हैसियत से हमारे साथ मौजूद हैं। तो अमीर मुकाम साहब, आप की पार्टी जो है उसको भी एक सीट मिल गई और अपोजिशन ने जो सीटें तय की थी उसके मुताबिक आपको सीटें मिल गई। थोड़ा सा आप बताएंगे कि वैसे तो अली मीर गंडापुर साहब की जो सूबाई हुकूमत है उस पर बहुत तनकीद होती है, लेकिन ये आपके और उनके दरमियान एक फार्मूला कैसे तय पा गया, गिव एंड टेक कैसे हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामिद मीर साहब, मैं आपकी प्रोग्राम की वसातत से केपी की हुकूमती पार्टी की लीडरशिप भी और अपोजिशन की लीडरशिप भी और उनके पार्लियामेंटेरियंस भी, उन सबको मुबारकबाद भी देता और उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि ये वही एक दब्बा, जिस तरह आप देख रहे इलेक्शन के रिजल्ट को देखकर, तो इसमें न कोई पीटीआई के किसी बंदे ने अपोजिशन को वोट दिया है और न अपोजिशन के बंदे ने उनको वोट दिया है। जो हमारे जिनवन लोग थे जो हमारे साथ थे तो उन्होंने अपोजिशन को वोट किया है, जो उनके लोग थे उन्होंने उनको वोट दिया। तो एक अच्छी बात और अच्छी रिवायत निकल आई और इस पर तनकीद भी होती रही जो भी बात, मगर एज ए होल मैं कहूँगा कि एक अच्छी बात है, अच्छी डेवलपमेंट है। और ये हमने भी, मैं आपको इसके पीछे बैकग्राउंड में जाना चाहता हूँ। ये हुकूमत की भी ख्वाहिश थी और हमारी भी ख्वाहिश थी कि इस तरह बात हो जाए कि हमें अपना अपना मैंडेट जो भी है, जो कुछ है, जितने हमारे वोट है उस हिसाब से हमें मिल जाए। तो इसमें दो बातें थी। ये एक उन पर भी काफी तनकीद होता रहा कि आपने, ये तो उनका अंदरूनी मामला है कि किसको टिकट दिया किसको नहीं दिया है, इस पर मैं जाना नहीं चाहता हूँ। मगर ये तनकीद जो आपको इससे ज्यादा सीटें मिल सकते हैं और ये बात, और दूसरे हम पर भी हमने इसमें मैं पी मिलन को की नुमाइंदगी करते हुए, और मेरा भाई अपोजिशन लीडर है तो उसने अपोजिशन लीडर की हैसियत से नुमाइंदगी की, न कि आप अपने पार्टी, और उसने अपोजिशन उनके साथ बैठकर हमारी तरफ से वो बैठ गया पूरी अपोजिशन की तरफ से और वही कैलकुलेशन कर दी कि अगर आपको एक टेक्नोक्रेट मिलता है इतने वोट पर, जो आपके बैलेंस रूटे बचते हैं, इस पर आपको दूसरी लेडी टेक्नोक्रेट नहीं मिल सकता है। तो उन्होंने भी इसको रियलाइज किया और उस फार्मूले को लेकर हमने जो अनापोज किया था उसके तहत, इसमें हमारी पार्टी ने दिल बड़ा करके कि उनको अपोजिशन लीडर था उसकी नुमाइंदगी करता रहा कि हमने ये जिद नहीं की कि हमें भी 2 सीटें मिलने चाहिए। अगर आप अभी देख ले तो 18 की तादाद हमारी भी है, 18 जेवाई की हुई है और पीपल पार्टी की 10 है। मगर हमने कहा कि अगर हम सारे रन में हो
ہمارے امیدوار ٹیکنوکریٹ لیڈی پر بھی ہو, ان کے بھی ہو, تو اس میں سے کوئی بھی نہیں جیت سکتا تھا, اور یہ امکان تھا کہ پھر ہم صرف 2 سیٹیں لے جائیں, 2 یا 3 سیٹیں. تو ہم نے مظاہرہ کیا, دل بڑا کیا کہ بس ٹھیک ہے, یہ تو ہم تینوں جیت ہی نہیں سکتے, تو اس فارمولے کے تحت ہم وڈرا ہوتے ہیں اور سارے جوائنٹلی لڑتے. تو اس فارمولے کے تحت ہم نے بھی وہی فارمولہ دیا, اس نے بھی وہی فارمولہ دیا, اور پھر اس پر اعتراضات بھی ہوئے. آج اس پر بیلٹنگ بھی ہوئی. مطلب ہے کہ ہم نے تو پہلے آنا پروسیس میں کئی لوگ آئے کہ انہوں نے وڈرا نہیں کیا, تو آج اس پر بیلٹنگ بھی ہوئی, اور وہی جو ہم نے کہا تھا اسی طرح ووٹ مل گیا. یہ پہلی دفعہ ہے کہ ہر ایک پارٹی کو جتنی تھی ان کے ووٹ ان کو اتنے ہی مل گئے, اور ایک اچھا میسج گیا پورے ملک میں بھی اور ہمارے صوبے میں بھی. لیکن امیر مقام صاحب, میں آپ کو بھی اور اپنے ناظرین کو بھی تھوڑی ڈیٹیل بتانا چاہتا ہوں کہ جو امیدوار ان میں بہت سے ایسے امیدوار ہیں جو کہ سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے بہت مشہور ہیں. مثلا دلاور خان صاحب ہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ یہ 2018 میں مسلم لیگ نون کی حمایت سے سینیٹر بنے تھے. اس وقت کیونکہ آپ کی پارٹی سے شیر کا نشان چھین لیا تھا الیکشن کمیشن نے, تو آپ کے جو امیدوار ہیں وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑے, اور دلاور خان صاحب بھی جیت گئے تھے, لیکن مسلم لیگ نون نے ان کو ٹکٹ دیا تھا. پھر بعد میں یہ اپنی پارٹی کی پالیسی پہ نہیں چلتے رہے, اور پھر انہوں نے وفاداری تبدیل کی, اور اب جو یہ JUI کے ٹکٹ پہ کامیاب ہو گئے ہیں. اور اسی طرح طلحہ محمود صاحب ہیں, آج یہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے تھے, لیکن اس سے پہلے یہ JUI کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑتے رہے ہیں. مرزا آفریدی صاحب جو ہیں تحریک انصاف کے, یہ بھی 2018 میں مسلم لیگ نون کی حمایت سے کامیاب ہوئے. پھر یہ ادھر گئے, پھر یہ جناب تحریک انصاف میں آ گئے. نور اللہ قادری صاحب میرے لیے بہت محترم ہیں, اس لیے کہ میں سب سے پہلے ان کو جب ملا تھا تو وہ JUP میں تھے. میری ان سے پہلی ملاقات مولانا شاہ احمد نورانی صاحب مرحوم کے ساتھ ہوئی تھی, اور اس کے بعد پھر وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی حکومت کے ساتھ رہے, پھر وہ PTI میں چلے گئے. آج بھی وہ PTI ہی کے امیدوار کی حیثیت سے جیتے ہیں. اعظم سواتی صاحب پہلے JUI میں تھے, اب PTI میں آ گئے. میں آپ سے سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سینٹ کا جو الیکشن ہے, اس میں عام طور پہ ایسے لوگ ٹکٹ کیوں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جو سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے ماہر ہوتے ہیں؟ یہ بات مطلب ہے آپ نے ٹھیک بات کی, اور دلاور خان صاحب کی بات کی بالکل اس ٹائم میں ہمارے ساتھ, اور ہم نے اس کو جتوایا تھا. بعد میں جو کچھ ہوا آپ نے بات کر دی. یہ بات تو ہر ایک پارٹی کی پھر اپنی انفرادی وہ اس کو دیکھ لے, اور ان حالات اور واقعات کو دیکھ, اور KP میں جو ماضی میں رہا, یہ آج اس لیے ایک اچھا میسج گیا کہ وہی چیز جو دوسروں پہلے یہ خیال تھا کہ ان لوگوں کو لے آئے جو دوسروں کو توڑ سکتے ہیں. یہ بات اس لیے کہ پیسے والے لوگ اس لیے لے آئے, ان کو آگے کرے کہ وہ دوسرے پارٹیوں سے لڑے, ان کو پیسے دے رہے اور ان کے ووٹ حاصل کرے. تو یہ بات ہر ایک پارٹی اس میں جانا نہیں چاہتا ہوں کہ پیپل پارٹی نے کس کو ٹکٹ دیا یا JUI نے دیا, مگر ایک چیز میں کہوں نہ کہو یا PTI نے دیکھ دیا, مگر جو آپ نے کہہ دیا اور سارے لوگوں کو اس کا پتہ بھی ہے, مگر اگر اسی طرح پروسیس چلے جو آج ہو گیا کہ اس میں وہی چیز کام نہیں آئی. اگر کسی بندے نے, اگر میں نے PTI کے بندے کے ساتھ بات کی یا JUI نے کسی اور کے ساتھ بات کی, یا وہی طلحہ محمود صاحب نے کسی اور کے ساتھ بات کی, تو وہی بات کام نہیں آئی, اور اسٹرکٹلی جس کے جتنے ووٹ تھے ان کو وہی مل گئے پارٹی کے حساب سے. تو میں کہتا ہوں کہ اس کو آگے لے کے جانا چاہیے, اس کو اچھی نظر سے دیکھنا چاہیے, اور اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو پھر یہ چیز بھی سامنے نہیں آئے گی جو آپ نے بات کر دی. پھر تو ہر ایک کی اگر پارٹی کی ووٹ ہے اور سب کو یہ بات ہو جائے کہ توڑ لے نہیں اور اس حساب سے مل رہے ہیں, تو میں کہتا ہوں کہ اس سے ان کی حوصلہ شکنی ہو سکتی ہے. اچھا, یہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے. تو اگر ہم اسی آج کی جو مثال ہے کہ بقول آپ کے کہ آج کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی اور جس پارٹی کے جتنے ووٹ تھے اس کو اتنے ہی ووٹ ملے ہیں, تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہے, اٹس اے گڈ ڈیولپمنٹ. تو پھر ہم یہ سمجھیں کہ اب پھر جو چیف منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے علی مین گڈا پور صاحب, ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی, کیونکہ ہارس ٹریڈنگ کے بغیر تو آپ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں کر سکتے. نہیں مطلب حامد میر صاحب, اس میں آپ تو ہر چیز کو دیکھتے اور گہرے نظر سے, یہ بات نہیں ہے. اگر ہم ان کی اب بھی آج بھی ثابت ہو کہ ان کی کوئی 88-90 ووٹ ہے اور ہمارے 54 ووٹس ہے اپوزیشن کے, اس میں شک ہی نہیں ہے. اگر ہم
वही उनसे मेजॉरिटी हासिल कर लेना चाहिए, तो उनकी तरफ से हमें 20-25 बंदों को आना होगा। और ये हमारी बात तो बाद में आएगी, उनकी आपस में जो कुछ आप देख रहे हैं तो वो इस तरह बिल्कुल स्प्लिटेड, डिवाइडेड है, उनमें कई ग्रुप्स है, एक दूसरा का नाम भी सुनना नहीं चाहते, एक दूसरे के साथ बैठना भी नहीं चाहते। तो ये हमारा अपना एक सियासी रोल है और हम मौके माहौल को देखकर उसके मुताबिक बात करेंगे। और वही वो तो अभी एक पार्टी है नहीं, इंडिपेंडेंट लोग हैं सारे, और उनकी तरफ से आप देख रहे हैं कि कितने इख्तिलाफात, कितने रिजर्वेशन उनके वज़रा, उनके सीएम, उनके पार्लियामेंटेरियन के दरमियान है। तो इन हालात को देखते हुए तो किसी टाइम कोई रोल इसके बगैर प्ले किया जा सकते सूबे के मफादात को देखते हुए। तो आप कह रहे हैं कि अली मीन गंडापुर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का जो इम्कान है उसको आप मुस्तरद नहीं करते? मैं बिल्कुल ये तो मैं आपको कहता हूँ, आपने इस बुनियाद पर कहा तो मैंने कहा इसमें फर्क है। वही पहले वाले बात में कि हम उनसे लोग तोड़े या ले आए, ये तो उनकी अपनी पार्टी से तारीख उठ चुकी है और टाइम के साथ साबित हो जाएगा कि क्या है क्या नहीं है, उसको दबाते। अगर वो सारे एक हो तो हम किस तरह, अगर हम बहुत कोशिश भी करें और वो सारे एक हो तो हम उनको न तारीख में इस्तेमाल ला सकते हैं न उनको फारिग कर सकते हैं। ये तो उन पर डिपेंड है। अगर उनके दरमियान इस तरह स्प्लिट आ जाए तो मौके हालात के मुताबिक सब कुछ हो सकता है। ये बताएं कि आपको लग रहा है कि जो तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया कि 5 अगस्त को उनकी जो हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक है उसका क्लाइमेक्स होगा, तो उनकी अब एहतजाजी तहरीक जो है उसमें कोई जोर पैदा होता हुआ आपको नजर आ रहा है? मीर साहब, मैं तो आपको पता है, आपसे बेहतर मुझे कोई इतना नहीं जानते होगा कि जमाने से 20-25 सालों से मैं तो एक फील्ड का वर्कर हूँ और अवाम के अंदर रहता हूँ। मुझे कोई भी, उन्होंने पहले जितने एहतजाजे किए, मैं कहता हूँ ये इससे बहुत बदतर होगा, बहुत बदतरीन होगा। कोई उनके साथ निकलने के लिए मेरे ख्याल में बहुत ये कोशिश भी नहीं करे। 5 अगस्त अभी आ गई ना, तो अभी 5 अगस्त को आप देख ले, उसमें भी कोई कहते हैं 90 दिन की बात करेंगे, कोई कहते हैं 5 अगस्त ही को करेंगे, कोई क्या कहता है। तो मेरे ख्याल में भी इसमें कोई जान ही नहीं होगा और ये खुद भी उनकी लीडरशिप भी महसूस करे, रियलाइज कर रहे हैं। अगर 90 दिन की बात हुई तो लोगों के मूड को देखकर ये बात की गई। चंद लोग और लोग हैं जो जज्बाती लोग हैं, इमोशनल लोग हैं, सोशल मीडिया के लोग हैं, वो ये बात करते हैं, मगर ग्राउंड की जो सूरत हाल है, पहले जितने एहतजाज हुए KPK से हुई वही से लोग निकले। तो मुझे ये बात बिल्कुल मैं वसूख से कहता हूँ, ये नहीं कि एक उनकी अपोजिशन में होते हुए बात करता हूँ, मगर ये बात एक वर्कर होते हुए और आवाम की नब्ज को देखते हुए मैं कहता हूँ कि नाकाम तरीन होगा। अगर उन्होंने कोशिश भी की तो मैं कहता हूँ सैकड़ों लोग भी उनके साथ नहीं आएंगे। अच्छा अमीर मुकाम साहब, आप जानते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर आज़म और उनकी जो वफाकी काबीना है, पूरी की पूरी वफाकी काबीना, उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस जारी किया और आप भी एक फेडरल मिनिस्टर हैं। तो इसका जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा मैं आपको और अपने नाजरीन को बताना चाह रहा हूँ। ये मामला जो है ये डॉक्टर आफिया सिद्दीकी, जो 2000 कराची से उनको गिरफ़्तार किया गया था, कई साल तक वो लापता रहीं, उसके बाद फिर पता चला जी कि वो अमेरिका की एक जेल में बंद हैं। तो ये मामला है जिस पे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस चल रहा है कि जी जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी हैं उनकी रिहाई के लिए अमरीकी अदालत में उनके वकील ने एक केस फ़ाइल करना है। उसके लिए उसको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक स्टेटमेंट चाहिए कि हुकूमत पाकिस्तान जो है उसको ये केस दायर होने पर कोई एतराज़ नहीं है। तो उसके लिए एक केस फ़ाइल किया गया है जिस पे कि हुकूमत जो है उसने उस केस को रुकवाने की कोशिश की। तो ये जो मामला है, ये मामला जब मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में थी तो क्या कहा करती थी आफिया सिद्दीकी साहब के बारे में, उनका क्या मौक़िफ़ था, ज़रा सुनिए। हमारे कौम की एक बेटी अमेरिका की जेल में है और उनकी रिहाई के लिए हर पाकिस्तानी के दिल में तड़प है। इंशाल्लाह इसके हवाले से हुकूमत अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। आफिया सिद्दीकी साहबा का मामला, किस तरह से उन्हें एक बहुत लंबा अरसा 86 साल के लिए जो है वो कैद कर दिया गया है। उन्हें शर्म आनी चाहिए। एक बेगुनाह जो है वो खातून को न सिर्फ उन्होंने गलत सजा दी हुई है बल्कि उसको रखा किन हालात में है। इत्तफाक राय हुआ है कि हुकूमत जो है वो इसके ऊपर अपील या खत जो है वो भी लिखे। सियासी क़यादतें जो हैं वो बेइज्जती महसूस नहीं करती
جب قوم کی بیٹیوں اور بیٹوں کے ساتھ کبھی ڈرون حملوں کی شکل میں اور کبھی عافیہ صدیقی کی سزا کی شکل میں یہ سلوک کیا جاتا ہے؟ ڈاکٹر عافیہ صدیقی پہ پہلے ہی کافی حکومت کام کر رہی ہے اور ہم کاز کے ساتھ کمیٹڈ بھی ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو وزیر اعظم صاحب کا آخری لیٹر ہے اور جو کورٹ کے آرڈرز ہیں اس پہ نہ صرف آگے پیش رفت ہونی چاہیے. تو مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے اس نے کوئی پچھلے دنوں خط بھی لکھا ہے اور حکومتی ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ اس سلسلے میں کوشش بھی جاری ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو حکومت کی لیگل ٹیم ہے اس کا جو ایٹیچیوڈ ہے یا جو موقف ہے اس کو دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ وہ اس میں عافیہ صدیقی کی رہائی میں فی الحال ہمیں انٹرسٹڈ نظر نہیں آ رہے. تو 2013 میں بھی مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اس وقت امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ جان کیری پاکستان آئے تھے، ہم نے ان سے ایک سوال پوچھا تھا، انہوں نے کیا جواب دیا تھا ذرا وہ بھی سن لیں. Secretary, don't you think that the release of Dr. Afia Siddiqui can make a very good impact on the US-Pakistan relationship? Well, I'm sure that people in Pakistan would feel very good about it. I have no doubt about that. But we have a legal situation that we have to analyze. I haven't even had a chance to do that, to be honest with you. This was not discussed in the course of today. Nobody from Pakistani side mentioned? Well, there are people who mentioned it to some of our other people, but frankly, the Prime Minister and I had bigger, more direct things in a smaller amount of time to talk about. We're well aware of the issue. Okay. We're well aware of the issue. And I have asked some people to take a look at exactly what the circumstances are, but I know that the offense for which she is serving time is a very serious offense. It's a very long sentence. So I don't want to make any promises that can't be kept. اچھا جی، یہ 10-12 سال پرانا کلپ ہے جان کیری صاحب کا. اس کے بعد عمران خان صاحب پرائم منسٹر بن گئے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ سب سے پہلے سیاسی رہنما تھے جنہوں نے کہ ہمارے ہی پروگرام کیپٹل ٹاک میں عافیہ صدیقی کا سب سے پہلے 2003 میں ذکر کیا تھا، لیکن جب وہ پرائم منسٹر بنے امریکہ کے دورے پہ گئے تو پھر امریکی حکام نے ہمیں بتایا کہ انہوں نے بھی عافیہ صدیقی کا کوئی ذکر نہیں کیا. تو اب یہ جو معاملہ ہے اب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے، اس لیے نہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہا جا رہا ہے کہ جی آپ ایک آرڈر جاری کریں ان کی ریلیز کا، یہ معاملہ نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ صرف یہ کہہ رہی ہے کہ حکومت پاکستان بتائے کہ اگر امریکہ کی ایک عدالت میں ایک درخواست دائر ہو رہی ہے تو اس پر آپ کا کیا موقف ہے. تو اس پر جب اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو مقدمے کی سماعت ہے اس کو روکنے کی کوشش کی گئی تو اس نے ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ کا نوٹس جاری کیا ہے. تو جو وکیل ہیں، جو عافیہ صدیقی کی بہن فوزیہ صدیقی کے وکیل ہیں عمران شفیق صاحب، وہ ہمیں کیا بتا رہے ہیں ذرا سن لیں. انصاف کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے آج جو ہے وہ جج صاحب کا روسٹر جاری نہیں کیا گیا، حالانکہ روسٹر جاری کرنے کا کوئی قانونی کوئی ضرورت بھی نہیں تھی. جب عدالت نے اپنا آرڈر جاری کر دیا وہ آرڈر ہی کافی تھا. لیکن اور انہوں نے جج صاحب نے یہ بھی بتایا اپنے آرڈر میں لکھا ہے کہ میں نے جب مجھے یہ بات پتہ چلی تو میں نے کل روسٹر بنانے کے لیے چیف جسٹس کو درخواست بھی دے دی، جو ان کا آفس کے ذریعے جو پروسیس ہوتا ہے اس پروسیس کو فالو کرتے ہوئے کہ یہ روسٹر جاری کیا جائے. لیکن جو ہے وہ اس کے باوجود عدالتی احکامات کے باوجود اور جو اپلیکیشن ہے کنسرنڈ آفیسر کی طرف سے جانے کے باوجود وہ روسٹر جاری نہیں کیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس سردار اعجاز صاحب نے آج بڑا مشکل اور بڑا آرڈر پاس کیا ہے توہین عدالت وزیر اعظم پر، اور جو ہے وہ اس وفاقی کابینہ پر ان پر انہوں نے توہین عدالت جاری کرنے کا نوٹس جاری کر دیا ہے، شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. اور اب یہ مقدمہ تو اپنے طریقے سے بڑھے گا، لیکن قانون کے طالب علموں کے لیے سوال یہ ہے کہ عدالت کا ایک جج ایک آرڈر پاس کرتا ہے. آج ایک سوال پیدا ہوا ہے کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کو جب پاورفل وزیر اعظم سیکریٹریٹ کے خلاف جو ہے وزیر اعظم کے خلاف آرڈر اگر کوئی پاس ہونے جا رہا ہے تو ہائی کورٹ کو ہائی کورٹ کا کردار ادا کرنا چاہیے، یا ایسا نظر آئے کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ جو ہے وہ اس کی ہدایات کو فالو کیا جا رہا ہے. سپریم کورٹ میں بھی آج کل ذرا چھٹیاں ہیں، ان کی مرضی کا بینچ وہاں بھی اویلیبل نہیں ہے. جب حکومت کو اپنی مرضی کا بینچ اویلیبل ہوگا تو اس وقت جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی کیسز لگوا لیں گے، اور یہاں بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنی مرضی کا بینچ ملے. یہ اچھا امیر مقام صاحب، یہ میں نے ساری تفصیل اس لیے بتائی کہ آج وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا نوٹس جاری کیا گیا، تو اس پر آپ کیا کہیں گے کہ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو کچھ اور موقف ہوتا ہے تو ہوتا ہے؟ جی نہیں، میں کہنا چاہتا ہوں یہ بات کہ ہم نے ہائی کورٹ میں گورنمنٹ نے کوئی اپروچ کیا کہ وہ بات تو سامنے آ گئی کہ اگر وہ پرائم منسٹر کو کنٹیمپٹ آف کورٹ دے سکتے اور کیبنٹ کو دے سکتے تو سچ کوئی اس طرح بات ہے ہی نہیں. اگر اس طرح بات ہوتی تو اس طرح نہ ہوتا. یہ نمبر 1. دوسری بات یہ کہ
بالکل अगर कोई हमारी लीगल टीम से कोताही हुई हो और उनको मुतमईन नहीं किया होगा तो दोबारा वो पेश होंगे। जिस तरह मैंने एक क्लिप तारड़ साहब का भी सुन लिया कि प्राइम मिनिस्टर ने खत भी लिए और इसमें हम कमिटेड है। अगर हम गवर्नमेंट में या पोजीशन में थे, हमारा स्टांस आफिया सदीकी के बारे एक है, तो वही चीज उसको नेक्स्ट स्पीच में दिखाया गया कि हमारे ये एफर्ट से हमने लेटर भी लिखा है, फिर जरूरत पर फिर भी लिखेंगे। वही जो वो डिमांड कर रहे हैं वो बात तो सामने आ गई। तो सच इस तरह कोई बात नहीं कि हम पर दबाव है कि आप इसकी बात ही नहीं। हमने वो उनकी बात सुनी, उनका अपना एक स्टांस है आफिया सदीकी के बारे, मगर हमारी पूरी पाकिस्तानी कौम का अपना एक स्टांस है। तो वो अपनी बात करे, हम अपनी बात करते रहेंगे और उन तक अपनी आवाज भी पहुंचाएंगे और लेटर भी लिखेंगे और जो भी करना हो तो इंशाअल्लाह ताला वो भी करेंगे और कोर्ट को भी मुतमईन करेंगे कि हम इस तरह सोए हुए नहीं है, हम अभी तक ये काम कर दिया। तो इसका मतलब है कि ये जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरदार एजाज इसहाक की अदालत में जो हुकूमत की लीगल टीम ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, आप उससे इत्तफाक नहीं करते? नहीं, मैं कहता हूँ कि हो सकता है कि उनके साथ वही पूरी रिकॉर्ड या कोई चीज में कमी हुई होगी, इस तरह बात हुई होगी, तो नेक्स्ट पीसी में वो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, ये अच्छी बात है कि आप ये कह रहे हैं जी कि आप अदालत की गलतफहमी दूर करने की कोशिश करेंगे और आप अदालत का एहतराम करते हैं। ये बड़ी अच्छी बात है आप जो कह रहे हैं, लेकिन मैं कुछ और भी लोग जो हैं उनकी भी जो कंसर्न्स हैं उनको भी एड्रेस करना चाहता हूँ। अभी तक पाकिस्तान में कुछ लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो पाकिस्तानी शहरी नहीं है। काफ़ी अरसा पहले, अब तो उनकी वालदा ज़िंदा नहीं है, लेकिन जब उनकी वालदा ज़िंदा थी तो उन्होंने हमें डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के पाकिस्तानी पासपोर्ट दिखाए थे जिन पर कि वो अमेरिका का वीज़ा लेके अमेरिका गई थी और फिर वो अमेरिका से वापस आई, खुद रज़ाकराना तौर पे वापस आई थी, उनको निकाला नहीं गया था। तो ज़रा वो भी एक मैं क्लिप आपको दिखाना चाहता हूँ। क्या आपके पास अपनी बेटी के पाकिस्तानी शहरी होने का कोई सबूत है, उसका पाकिस्तानी पासपोर्ट है? और क्या आप ये भी बताना पसंद फरमाएंगी कि कहीं डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के पास डबल पासपोर्ट तो नहीं है, पाकिस्तानी पासपोर्ट भी और अमेरिकी पासपोर्ट भी? ये उसका एक पासपोर्ट है, मेरे पास 3 पासपोर्ट हैं उसके जी। ये हैं, तीनों पाकिस्तानी हैं, आप देख लीजिए। ये तीनों पाकिस्तानी पासपोर्ट, ये उसके ऊपर अगर वो पाकिस्तानी नेशनल ना होती तो वीज़ा अमेरिका क्यों इस पासपोर्ट पे लगाता। मेरे भाई बात दरअसल ये सब देखिए, ये सब पाकिस्तानी पासपोर्ट है। अगर डबल पासपोर्ट है तो गिव मी द, मुझे पासपोर्ट दें, ये तो हमारे बड़े फेवर की बात है। अगर वो अमेरिकन नेशनल है तो ये मुकदमा ख़त्म, 4 घंटे में वो रिहा करते हैं उसको। तो ये मैंने एक पुराने क्लिप आपको इसलिए दिखाया कि हमारे इस प्रोग्राम में 2003 से आफिया सिद्दीकी का मामला जो उठाया जा रहा है, और मैं बार बार बता रहा हूँ कि सबसे पहले ये इमरान खान साहब ने उठाया था, फिर इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म बने तो वो अमेरिका गए तो उन्होंने वहाँ पर ये मामला नहीं उठाया। तो अभी तक डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो हैं उनका मामला जो है वो किसी पार लगता हुआ नज़र नहीं आ रहा, हल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो इसलिए हमने, क्योंकि पहले भी कई दफ़ा ये मामला उठाया, इसलिए दोबारा, क्योंकि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये ज़ेर बहस आया, इसलिए हमने थोड़ा सा इसका तफसीली ज़िक्र किया है। तो अमीर मुकाम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और अब मैं एक वक्फ़ा लेता हूँ, वक्फ़े के बाद हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली अली मोहम्मद ख़ान साहब से, और उनसे पूछेंगे कि उनके दोस्त और साथी मुराद सईद आज सेनेट के रुकन तो मुंतखब हो गए, लेकिन वो तवील अरसे से अंडरग्राउंड हैं। तो क्या सेनेटर बनने के बाद मुराद सईद साहब मंजर आम पर आएंगे और बतौर सेनेटर हलफ उठाने के लिए इस्लामाबाद तशरीफ़ लाएंगे या नहीं लाएंगे? ये बात पूछते हैं अली मोहम्मद ख़ान साहब से एक वक्फे के बाद। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली जनाब अली मोहम्मद ख़ान साहब। अली मोहम्मद ख़ान साहब, ये बताइए कि ये जिस तरीके से सेनेट का इलेक्शन हुआ, उसमें असम्बली का जो इजलास हुआ तो कोरम पूरा नहीं किया गया, जानबूझ के कोरम पॉइंट आउट हुआ, असम्बली का इजलास मुलतवी हो गया। उसके बाद गवर्नर साहब ने जो नया अरकान है उनसे हलफ ले लिया, आज काउंटिंग हो गई,
وہ کہتے ہیں ہم نے آئین کے مطابق کیا، آپ کی طرف سے کہا جا رہا ہے یہ آئین کی خلاف ورزی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ سینٹ کا الیکشن جو ہے اس کو ایک مذاق بنا دیا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. میر صاحب، سینٹ کا الیکشن تو میں تو جب سے سیاست میں ہوں میں دیکھ رہا ہوں وہ مذاق ہی بنا ہوا ہے. لیکن اب تو پوری سیاست کو مذاق بنا دیا گیا ہے. عام عوام کس طرف دیکھے؟ پارلیمان کی طرف دیکھے جہاں سے ممبران کو اٹھا لیا جاتا ہے، یا عدالتوں کی طرف دیکھے جن کو کنٹرول کر لیا گیا ہے 26 نومبر کے بعد، یا اپنے ممبران اسمبلی کی طرف دیکھے کہ ان کی بکر منڈی لگتی ہے اور آج سے نہیں کب سے لگتی ہے. افسوس ہوتا ہے سارا کچھ دیکھ کے، لیکن سسٹم بہت ویک ہو گیا ہے. اور جس طریقے سے جو بکر منڈی ہے یہ سینٹ کے الیکشن میں بہت زیادہ ابھر کے سامنے آتی ہے. امیر لوگ جو ہیں وہ کبھی ایک پارٹی سے کبھی دوسری پارٹی سے ٹکٹ لے لیتے ہیں. تو یہ ذرا یہ بتائیں کہ آپ ایک پولیٹیکل ورکر کے طور پر سینٹ کے الیکشن میں جو ٹکٹیں ملنے کا معیار ہے اس سے مطمئن ہیں آپ؟ ہرگز نہیں. کیونکہ آپ کی جماعت میں بہت سے ایسے ورکر ہوتے ہیں جو قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کا الیکشن نہیں لڑ سکتے. وجہ اس کی یہ نہیں ہے کہ صلاحیت نہیں ہے، وجہ اس کی یہ ہے کہ افورڈ شاید نہیں کر سکتے. لیکن ہماری ایسی جماعتیں پھر میرے جیسے لوگوں کو سپورٹ کرتی ہیں. ہم بھی آگے کوئی کروڑوں نہیں لگائے، لیکن سینٹ میں آپ کو اپنے وہ لوگ لانے چاہیے جو کہ پارٹی کے آئیڈیالوجی پہ بلیو کرتے ہیں اور خود بھی اسٹالورٹس ہوں، جن کے آنے سے ایک ویلیو ایڈ ہو. جس طرح پیپلز پارٹی کے وہ مرحوم سینیٹر تھے، سوری میں نام بھول رہا ہوں، کیا وہ زبردست ابھی حال ہی میں ان کی فوتگی ہوئی ہے، تاج حیدر صاحب. تاج حیدر صاحب، کہ ان کے ساتھ میں نے کام کیا، میرے چیئرمین تھے، میں منسٹر تھا پارلیمنٹری افیئرز کا PTI کی حکومت میں. تو ایسے لوگوں کو لے کے آئیں جو ویلیو ایڈ کریں اور جو آپ کے ساتھ ہر مشکل میں کھڑے ہوں. لیکن مجبوری یہ ہے، ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے. میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ سلیکشن آف کینڈیڈیٹس کو تمام جماعتوں کو بہتر کرنا ہوگا، تمام جماعتوں کو، اور اس میں تحریک انصاف بھی ہے. یس شور. اچھا، اب یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو آپ کی پارٹی ہے، یہ جو سینٹ کے الیکشن میں ٹکٹوں کے مسئلے پہ اختلافات ہوئے، بڑا جھگڑا ہوا، تو یہ جو جھگڑا ہے اور PTI کے جو اندرونی اختلافات ہیں، اس کا اثر آپ کی آنے والی احتجاجی تحریک پر بھی پڑے گا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 5 اگست کو اس کا کلائمیکس ہونے والا ہے؟ بہتر مینیج ہو سکتا تھا. بہتر مینیج ہو سکتا تھا. ہاں جی، جو فیصلہ عمران خان صاحب کا ہے وہ آخری فیصلہ ہے، اور اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ ایک وقت تھا جب خان صاحب باہر تھے. میرا کور کمیٹی میں 2015 میں مجھے شامل کیا، بلکہ ایک دفعہ میں نے خان صاحب کو 2014 کے دھرنے کے دوران گلہ کیا تھا. میں نے کہا خان صاحب، یہ کہا جاتا ہے یوتھ کی جماعت ہے، تو آپ کی کور کمیٹی میں تو نہ علی ہے، نہ مراد ہے، نہ شہریار بھائی ہیں. تو اس کے بعد انہوں نے مجھے اور مراد سعید صاحب کو شامل کیا، اور مہینے 1.5-2 مہینے بعد شہریار بھائی بھی آ گئے، افریدی صاحب. تو ہم بڑا آرگیومنٹ خان صاحب سے کرتے تھے اور بڑا زبردست ماحول ہوتا تھا. بڑے بڑے اسٹالورٹس تھے اس زمانے میں جماعت میں. جسٹس وجی الدین صاحب جیسے لوگ موجود تھے، ان سے بڑا سیکھا بھی اس زمانے میں. لیکن چونکہ خان صاحب جیل میں ہیں میر صاحب، چیزیں ساری پرفیکٹ نہیں ہو سکتی. خان صاحب سے کوئی گلہ اس وقت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک آدمی 700 دنوں سے ایک ہیرو. پالیٹکس اپارٹ میر صاحب، سیاست کو ایک طرف رکھیں، بھول جائیں کہ وہ آدمی چیئرمین تحریک انصاف ہے، بھول جائیں کہ وہ پرائم منسٹر آف پاکستان بھی رہا ہے. ہیرو ہے اس قوم کا، ہیرو ہے. اور ہم نے اپنے ہیروز کے ساتھ کیا کیا ہے؟ قدیر خان صاحب کو دیکھ لیں، خان صاحب کو دیکھ لیں. جو ہیرو بنتا ہے قوم کے دلوں میں، اس کو پتہ نہیں اس کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں. تو اس وقت ان سے گلہ نہیں ہے. لیکن میرے خیال میں اس کو اگر ہم زیادہ انکلوسیو کرتے تو یہ جو کارکنوں میں ایک کل میں نے دیکھا ہے، مجھے بڑا دکھ ہوا ہے. میری خواہش تھی کہ وہ آتے، لیکن ظاہر ہے کچھ حالات ایسے بن گئے کہ عرفان صاحب نہیں آ سکے، عرفان سلیم صاحب. لیکن ان کے جو ٹپکتے آنسو تھے، اس کی جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کی قدر کرنی ہوگی تحریک انصاف کو. ہر جماعت کا ورکر جب روتا ہے میر صاحب، ورکر کو رونا نہیں چاہیے، ورکر کو رونا نہیں چاہیے. اچھا، رونے نہیں دینا کہ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ آپ کے دوست بھی ہیں، آپ ہمیشہ ان کے کلمہ خیر کہتے ہیں. اور مراد سعید صاحب کافی عرصے سے منظر عام سے غائب ہیں. آج وہ سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں. اب آپ کیا مشورہ دیں گے کہ وہ سینٹ کے ممبر کے طور پہ حلف لینے آ جائیں یا غائب رہیں؟ نہیں، ان کو اپنی سیکیورٹی کمپرومائز نہیں کرنی چاہیے. اگر ان کو لگے کہ وہ آ سکتے ہیں تب آنا چاہیے. مراد پاکستان کی مڈل اور لوور مڈل کلاس کا ہوپ ہے. ایسے ہوپس کو جو ہے ہمیں سنبھال کے رکھنا چاہیے. تو اگر مراد سعید صاحب جو ہیں وہ حلف لینے کے لیے نہیں آئیں گے سینٹ، تو ایک مخصوص عرصے کے بعد ڈی سیٹ ہو سکتے ہیں. تو ان کی سیکیورٹی کا میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو،
हाउस ऑफ फेडरेशन जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है, प्लस खैबर पख्तूनख्वा उनकी की हमारी सिक्योरिटी को हुकूमत। खतरा है या उनकी गिरफ्तारी का खतरा है? देखिए ये तो मैं नहीं कह सकता, मेरा उनसे अभी राब्ता नहीं है और मैंने राब्ते की कोशिश भी नहीं की कि खुदा न खास्ता मेरे फ़ोन की वजह से उनको कोई मसला ना हो जाए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और हाउस ऑफ फेडरेशन, जब मैं कहता हूँ सेनेट ऑफ पाकिस्तान की मैं बात करता हूँ, और रियासत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है कि उनकी लाइफ और उनकी सिक्योरिटी को इंश्योर करें। बाकी केसेस हैं, हम सब ने भुगते हैं। मैंने भी मिलिट्री कोर्ट्स का वो जो है वो मेरे पे भी मिलिट्री पर्चा था, वो 780 जो है सीक्रेट एक्ट का, वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह डिस्चार्ज हो गया। चीज़ें हम सब ने फेस की हैं, वो भी कर लेगा, लेकिन उसकी ज़िंदगी अहम है। देखें हम मैं इससे आगे बात नहीं करना चाहता, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आज आपके पास अरशद शरीफ साहब का नेमुल बदल है, आप मुझे बताएं है नहीं। क्या हामिद मीर का नेमुल बदल है इस मुल्क के पास? तो फिर मुझे ये बताएं फैसला कुन कि जब हम जैसे लोगों के नेमुल बदल नहीं है, तो आपके पास इमरान खान का नेमुल बदल है। आज क्या फ़लस्तीन इमरान खान को पुकार नहीं रहा? फ़लस्तीन की हालत देखें, कोई उम्मत मुसलमान एक बंदा है। सईद साहब जो हैं वो सेनेटर बन गए हैं और वो हलफ उठाने के लिए ऐवान में नहीं आ सकते, तो फिर उनको सेनेटर बनवाने का क्या फ़ायदा? क्यों? देखिए रियासत इंश्योर करे, उनकी लाइफ इंश्योर करे, उनकी लाइफ सिक्योरिटी थ्रेट ना हो। बाकी केसेस हैं वो फेस कर लेंगे, न डरा। देखिए ना, इसहाक डार साहब जब बने थे सेनेटर तो वो पाकिस्तान से बाहर थे और काफ़ी अरसे तक वो नहीं आए हलफ उठाने के मीर लिए। साहब, आप दिन को रात से कंपेयर करते हैं। कहाँ नौजवानों की होप उम्मीद मुराद सईद और कहाँ इसहाक डार साहब? नौजवानों की होप मुराद सईद जो है वो होप जो है वो अगर नौजवानों के सामने आगे खड़ी होगी तो वो उसको गले लगाएंगे। मैं तो बार बार कह रहा हूँ रियासत इंश्योर करे, होप अगर अंडरग्राउंड रियासत मीर साहब इंश्योर करे कि मुराद सईद जो मेरा छोटा भाई है उसकी जिंदगी को एक आंच भी नहीं आएगी, वो कल सामने आ जाएगा। मैं अपने दिल से मैं कह रहा हूँ, मैंने उससे राब्ता नहीं किया। अच्छा, आप कह रहे हैं उसकी जान को खतरा है? जाहिर है उसको थ्रेट होंगे, यू आर नॉट श्योर? तभी तो देखें हमारी अपनी हुकूमत है, अभी तक वो फ्रंट पे नहीं आए, उसकी वजह होगी ना, उसके बेहतर इदराक उनके पास है। देखिए कुछ आपके कोलीग हैं, साथी हैं, नाम लेना शायद मुनासिब नहीं, उनको क्यों मुल्क छोड़ के जाना पड़ा? क्या वो हमसे आपसे या मुझसे कम मुहिब वतन है? मसले हैं ना लोगों को, मसले हैं ना। अच्छा, अब ये बताएं कि आप अपनी जो तहरीक है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि 5 अगस्त उसका क्लाइमेक्स है जी, उसके बारे में आप कितने पूरे एतमाद हैं कि वाकई 5 अगस्त को एक क्लाइमेक्स नज़र आएगा? देखिए एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं किसी भी सूरत में किसी डेट के हक़ में नहीं हूँ कि इस डेट को खान निकल आएगा। 5 का जो मकसद है वो ये कि 5 को तहरीक पीक पे होगी या फुल एफर्ट होगी, लेकिन 5 के बाद भी मीर साहब इस तहरीक ने आगे भी चलना है, इस तहरीक ने आगे भी जाना है। 5 को पीक होगी और उसके बाद आगे भी जाना है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तो नाम ही तहरीक है। खान साहब के निकलने के बाद भी इस तहरीक के असल मकासद की तरफ हमने जाना है। ये तहरीक का अंजाम तो पता नहीं, अल्लाह खैर से करे, लेकिन इसका अंजाम क्या होगा, इसके अल्टीमेट मकासद क्या है? मैं तो कहता हूँ कि हमने तो जब शुरू की थी उस वक्त तो चीज़ें और थी, लेकिन अब जितनी जितनी चीज़ें सामने आई हैं, अब तो सबसे पहले इस आइन की प्रॉपर अमलदारी ही अगर हो जाए, अगर जमहूरियत की बका इसी में है जिस तरह हमारे साथ हो रहा है, तो ये जो पार्लियामेंट है इसकी आपके साथ क्या रूल ऑफ लॉ, आपके साथ आइन क्या और कानून की हुक्मरानी, और एक और चीज़ सिविल सुप्रीमेसी। लेकिन ये सिविल सुप्रीमेसी ये वो चीज़ है जो हमें अपोजिशन में हमेशा हम जमातों को याद आती है, जब हुकूमत में होते हैं फिर सिविल सुप्रीमेसी को हम बहरिया उक़नूस भेज देते हैं। देखिए अभी आप अपोजिशन में हैं, तो आज जो सेनेट का इलेक्शन हुआ है उसमें एक आपने एडजस्टमेंट किया है, कंप्रोमाइज़ किया है, हुकूमत और अपोजिशन। वहाँ पे जो अपोजिशन है वो यहाँ पे हुकूमत है और जो वहाँ पे हुकूमत है वो यहाँ पे अपोजिशन है। तो आपने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ एक एडजस्टमेंट किया है, उनके भी बंदे कामयाब हो गए, आपके भी कामयाब हो गए। आप अगर एडजस्टमेंट ना करते तो कुछ आपके लोग कहते हैं कि हम शायद 1-2 सीटें ज़्यादा ले सकते थे। इस पर बड़ी तफसील से बहस हुई, उस बहस में नहीं जाता। पॉलिटिकल कमेटी में 2-3 मीटिंग्स शायद इस पे हुई हैं, लेकिन असल चीज़ इन सीटों से भी ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है। अगर ये बकर मंडी लगती, खुदा न खास्ता लगती, क्योंकि लोगों ने तो तिजोरियों के मुंह खोले हुए थे, आपको पता होगा, वो हराम का माल शुक्र है वापस ले जाएंगे। लेकिन मेरी बात सुनिए, क्या सिर्फ पैसा ही चल रहा था या चल रहा है? डंडा नहीं चल रहा, थ्रेट नहीं है। अपने इमरान खान साहब की हुकूमत और उसके मेंबरान की हिफाजत क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं है? ये जो आपने कंप्रोमाइज़ किया इसके पीछे डंडा है? नहीं, ये नहीं कह सकते। अपने मेंबरान की हिफाजत, अपनी हुकूमत की हिफाजत। आपके पास मिर्ज़ा अफरीदी साहब जैसा आदमी है जो पहले मुस्लिम लीग नून में था, ठीक है,
اور پھر آپ کے ساتھ آیا, پھر چلا گیا, پھر واپس آیا, تو آپ کو کیوں ہارس ٹریڈنگ سے ڈر لگتا ہے؟ آپ تو خود ہارس ٹریڈنگ کر سکتے ہیں. بریک لے لوں؟ ضمیر فروش اور ضمیر خرید جو بھی ہو, دونوں پہ لعنت. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. علی محمد خان صاحب, اب یہ بتائیں کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور صاحب جو ہیں, ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا خطرہ ابھی تک موجود ہے؟ میں نہیں سمجھتا کوئی خطرہ فی الحال ہے. اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ جو پورے ملک میں تحریک انصاف کے ساتھ کیا گیا, اگر چاہتے تو شاید KPK میں خیبر پختونخوا میں بھی یہ کر لیتے ہیں, لیکن بہرحال وہاں ہماری حکومت اللہ نے بنا دی. کیا سسٹم یہ افورڈ کر سکتا ہے کہ ہر جگہ سے تحریک انصاف سب سے پاپولر جماعت, جو اگر آپ ریالٹی بیسڈ کوئی سروے ہو تو شاید 90% پلس ہو خان صاحب کے حق میں, ہر جگہ سے اگر آپ ڈس انفرنچائز کریں گے, وہ پریشر کیا سسٹم برداشت کر سکے گا؟ میں نہیں سمجھتا کوئی اگر ذی شعور شخص ریاستی ذمہ دار عہدوں پہ ہے, حکومت میں بیٹھا ہے, مقتدرہ میں ہے, وہ یہ سوچ رہا ہوگا کہ PTI کو خیبر پختونخوا سے بھی فارغ کریں. اس کا پھر مطلب یہ ہے کہ شاید پورے نظام کو فارغ کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے, اگر یہ ہوا تو. مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ PTI کو فارغ نہ کیا جائے, بلکہ ایک PTI کا چیف منسٹر ہٹا کے PTI کے اندر ہی سے کوئی تبدیلی لائی. اس کا ایک جواب میں نے دیا ہے, وہ تھوڑا لائٹر موڈ میں دے دوں. دے دیں. دیکھیں, اگر میرے ساتھ الائنس میں ہیں, ہمارے ساتھ الائنس میں ہیں, مجھے کوئی حق نہیں ہے کہ میں کسی جماعت کے اندرونی معاملات پہ بات کروں. ہم نے ٹکٹ اور لیو اٹ کی بنیاد پہ جانا ہوتا ہے. آپ اپنے گولز پہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے مل کے یہ گول اچیو کرنے ہیں. 73 کے آئین کے تناظر میں آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے نا, جس طرح مولانا, لیکن جس طرح وہ ڈیمانڈ ان کی طرف سے آئی ہے, ان کا اشارہ شاید گنڈا پور صاحب کی طرف ہے, تو گنڈا پور صاحب کا فیصلہ تو خان صاحب کا ہے, میرا تو نہیں ہے. لیکن اگر اس طرف سے یہ ڈیمانڈ آتی ہے تو پھر کیا ہم یہ ڈیمانڈ کریں کہ ہم جمعیت کے ساتھ تب چلیں گے جب مولانا شیرانی صاحب کو آپ جمعیت کی کمان سنبھال دیں؟ کیا ہمیں یہ ڈیمانڈ زیب دیتی ہے؟ نہیں, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے کسی کا نام نہیں لیا, اور جہاں تک شیرانی صاحب کی جماعت کا تعلق ہے وہ ایک علیحدہ جماعت ہے, جس طرح کہ پرویز خٹک صاحب کی جماعت کا نام بھی PTI ہے, لیکن وہ ایک علیحدہ جماعت ہے. تو جو سٹیٹس پرویز خٹک کا ہے وہی سٹیٹس شیرانی صاحب کا ہے. ویری سیریس نوٹ, ہمیں ایک دوسرے کی جماعتوں کی انٹرنل ہائرارکی کی عزت کرنی چاہیے, اور آن اے براڈر اسپیکٹرم. یہ بات میں خان صاحب کے ساتھ جب ملوں گا تب بھی کروں گا. 8 مہینے سے میری ملاقات بند ہے. 8 مہینے سے علی محمد اتنا کوئی ملک دشمن ہے کہ اس کی ملاقات اڈیالہ میں بند ہے خان صاحب سے. لیکن جب ہوگی ان کو میں یہ بات ضرور کروں گا کہ جو مدینہ کی ریاست کی کانسیپٹ پہ آپ بات کرتے ہیں, اسلام, قرآن, حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ظاہر ہے اس طرح تو کچھ نہیں بن سکتا, لیکن ہم اس کی طرح کوشش کر اچھا, اب سکتے یہ ہیں. بتائیں, اس کام میں مولانا فضل الرحمان صاحب جو اس ملک کی سب سے بڑی مذہبی جماعت کے سربراہ ہیں, فطری حلیف بنتے ہیں. اگر اس چیزوں میں, اگر یہ امیجیٹ پالیٹکس سے سائیڈ, اگر عمران خان کا وہ ویژن, بلکہ میں ایک اور آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز تو نہیں ہے لیکن نئی بات بتا دیتا ہوں, آپ کے پروگرام میں کبھی نہیں کی. خان صاحب سے جب آخری ملاقاتیں ہو رہی تھی, جب مجھ پہ ابھی پابندی نہیں لگی تھی, خان صاحب کو ایک میں نے بڑی مذہبی شخصیت کی بات کی, نان کنٹروورشل مذہبی شخصیت, سب سے بڑی شاید شخصیتوں میں سے ایک. میں نے کہا کہ وہ بھی خواہش رکھتے ہیں کہ آپ کی رہائی کے لیے کچھ کریں. تو یہ آدمی کو میں کریڈٹ دیتا ہوں عمران خان صاحب کو, انہوں نے اپنی رہائی کی بات کو کہا کہ ٹھیک ہے, لیکن اس سے زیادہ امپورٹنس انہیں پتہ ہے کس چیز پہ دی. ایک وقت آنے پہ وہ نام میں بتا دوں گا. خان صاحب نے کہا ان کو یہ بھی کہیں کہ وہ ایک بلو پرنٹ بنائیں, مطلب ڈیٹیل ورک پلان بنائیں کہ جب ہم باہر آتے ہیں اور پاکستان میں دوبارہ ہماری حکومت آتی ہے تو مدینہ کی ریاست کی طرز پہ بنانے کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے. ان کو کہیں آپ یہ ٹاسک سنبھالیں. اچھا, یہ جیل کے اندر بیٹھ کے عمران خان صاحب کی سوچ کیا ہے ملک کے لیے. اچھا, اب آپ نے مدینہ کی ریاست کا ذکر کیا, آپ کو یاد ہوگا کہ جب تحریک انصاف اپوزیشن میں تھی, میں 2018 سے پہلے کی بات کر رہا ہوں, تو عمران خان صاحب سب سے پہلے رہنما تھے جنہوں نے کہ اس کیپٹل ٹاک میں بیٹھ کے عافیہ صدیقی کا کیس اٹھایا تھا. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, دوبارہ کہہ رہا ہوں, ببانگ دوہل کہہ رہا ہوں کہ عمران خان پاکستان کی پہلی سیاسی شخصیت تھے جنہوں نے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا کیس اس وقت کے وزیر داخلہ فیصل صالح حیات کے سامنے بیٹھ کر اٹھایا. اس سے پہلے کسی کو عافیہ صدیقی کا نام نہیں پتا تھا, لیکن جب وہ پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے
عافیہ صدیقی کے لیے کچھ نہیں کیا. اس کے بعد جو پرائم منسٹر بنا شہباز شریف صاحب, خط انہوں نے ایک لکھا, لیکن آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس مسئلے پہ حکومت کی پوری کابینہ اور وزیر اعظم کے خلاف ایک توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا. میں نے آج آپ کا ایکس پہ اسٹیٹمنٹ دیکھا ہے. کیا وجہ ہے کہ جب سیاسی جماعتیں اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو عافیہ صدیقی عافیہ صدیقی عافیہ صدیقی یہ رٹ لگائے رکھتی ہیں, اس کو رہا کرو, رہا, ہم حکومت میں آئے تو یہ کر دیں گے, ہم حکومت میں آئے تو وہ کر دیں گے. حکومت میں آنے کے بعد ان کی کیا مجبوری ہوتی ہے کہ ان کے منہ پہ ٹیپ لگ جاتی ہے؟ دیکھیں, جب ہماری حکومت آئی, مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے خان صاحب سے ذکر بھی کیا تھا, ان کو میسج کیا تھا کہ عافیہ کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ ڈاکٹر صاحبہ کے لیے کرنا ضرور چاہیے, کیونکہ یہ کاز ایسا ہے کہ جس پہ خان صاحب نے اس کو بڑا اٹھایا تھا. دیکھیں, حکومتوں میں آ کے, اب یہ خان صاحب کے بارے میں جہاں تک تعلق ہے اس پہ تو کبھی بھی آپ کوئی کوسچن یہ نہیں کر سکتے, کیونکہ انہوں نے ہمیشہ جب جب ضرورت پڑی ہے انہوں نے اینٹی یو ایس سٹینڈس لیا ہے. اپوزیشن میں تو ہر کوئی لے سکتا ہے, وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھ کے ایبسولوٹلی ناٹ ہر کوئی نہیں کہہ سکتا, اس کی اپنی قیمت ہوتی ہے جو اڈیالہ میں بیٹھ کے چکا رہے ہیں ابھی وہ. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سیاسی جماعتوں کو اس چیز کو اس مسئلے کو نہیں چھوڑنا چاہیے. اب عافیہ صاحبہ کا کاز صرف سیاست کے لیے نہیں ہے, یہ ایک امت کا, قوم کا مسئلہ ہے. دیکھیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے امت کے بدن میں کانٹے کی طرح ہیں, اس کو ہمیں نکالنا ہوگا. اس میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا مسئلہ بھی ہے, اس میں غزہ کا مسئلہ بھی ہے, فلسطین کا مسئلہ بھی ہے. اب تو حالت ایسی ہو گئی ہے کہ فلسطینیوں کو ظلم سے چھڑانا تو ایک درکنار, پوری اسلامک امہ ان کو کھانا تک نہیں دے پا رہی, وہ بیچارے بھوک سے مر رہے ہیں. تو سیم از دا کیس ود ڈاکٹر عافیہ صدیقی, کہ اگر ہم نے دل سے تہیہ کر لیا تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی مدد شامل حال ہوگی اور ہماری بہن, ہماری بیٹی, قوم کی بیٹی واپس آ جائے گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. علی محمود خان صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں. دیجیے اجازت, اللہ حافظ.